La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله تعالى آج کے درس میں ہم ام المؤمنین حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کی حیات طیبہ کو پڑھیں گے. بی بی سودا کا نام تو سودا ہے, ان کا تعلق قبیلہ عامر بن لؤی سے تھا. یہ قریش کا ایک نامور قبیلہ تھا اور ان کا سلسلہ نسب ان کے والد کی طرف سے کچھ یوں تھا کہ سودا بنت زمعہ, یہ سودا ہیں بیٹی زمعہ کی, اور زمعہ ہیں بیٹے قیس کے, اور قیس ہیں بیٹے عبد الشمس کے. اچھا, بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ اگر تین چار جنریشنز ہی بتا دی جائیں تو لوگوں کو آگے کنفیوژن ہو جاتی ہے کہ بھئی عبد الشمس تو بنو امیہ میں امیہ کے والد تھے. بنو امیہ میں جو امیہ آدمی تھا اسی کے نام پہ بنو امیہ بنی, اس کا جو باپ تھا امیہ کا وہ عبد الشمس تھا, اور عبد الشمس جو ہے وہ عبد مناف کا بیٹا تھا. تو ادھر سے تو عبد الشمس جو ہے وہ عبد مناف کی طرف سے نکلتا ہے, اور ادھر دوسری طرف اگر آپ چلے جائیں تو ہاشم بھی عبد مناف کے بیٹے ہیں. تو لوگوں کو یہ مغالطہ ہو جاتا ہے کہ شاید ان کا تعلق جو ہے وہ بنو عبد الشمس سے تھا, لیکن یہ مغالطہ دور ہو جاتا ہے اگر آپ ایک آدھ جنریشن اور اوپر چلے جائیں. عبد شمس جو ہے وہ عبد ود کا بیٹا ہے, تو وہاں سے ایک بات نکل گئی کہ یہ وہ عبد الشمس نہیں ہے جو عبد مناف کا بیٹا ہے. اچھا, عبد ود جو ہے وہ نصر کا بیٹا ہے, اور نصر مالک کا بیٹا ہے, اور مالک حسل کا بیٹا ہے, اور وہ عامر, اور پھر وہ لوائی کا بیٹا ہے. تو سودا بنت زمعہ بن قیس بن عبد الشمس بن عبد ود بن نصر بن مالک بن حسل بن عامر بن لوائی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم لوائی تک ہی کیوں آئے اور آگے بھی جاتے, کیونکہ لوائی پر آ کر بی بی سودا کا نسب جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نسب مبارک سے مل جاتا ہے. جیسا کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ میں پڑھ چکے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم من عبد اللہ من عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قسی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوائی. تو اب کعب کا ایک لوائی کا ایک بیٹا تو کعب ہے, جس سے پھر حضور کا نسب ہے, اور لوائی کا ایک بیٹا عامر ہے, پھر اس سے یہ نسب ہے جس پہ حضرت سودا بنت زمعہ ہے. اچھا, ان کی والدہ جو ہے ان کا تعلق جو ہے وہ بنو نجار سے تھا. بی بی سودا کی جو والدہ ہیں ان کا تعلق بنو نجار سے تھا, جو ایک مدینہ کا خاندان ہے, اور یہ یمنی خاندان ہے. ان کی ماں کا نام شموس تھا, تو یہ مدینہ کے خاندان بنو نجار سے تھی. ان کا پورا نسب یہ تھا کہ وہ تھی شموس بنت قیس, شموس بنت قیس, اور قیس زید کا بیٹا, یعنی قیس ابن زید, زید ابن عمر, عمر ابن لبید, لبید ابن خداش, خداش بن عامر, اور عامر بن غنم, اور غنم بن عدی بن نجار. تو بنو نجار سے ان کا تعلق تھا, تو ان کا سلسلہ نسب جو ہے وہ یوں نکلتا ہے. بی بی سودا کا پہلا نکاح جو ہے سکران بن عمر نامی ایک شخص سے ہوا, جو مسلمان ہو گئے تھے ہم ہوئے. تو دونوں میاں بی بی جو ہے وہ دور اسلام کے شروع دور کے مسلمان لوگ ہیں, تو اس بنا پر ان کو قدیم الاسلام ہونے کا شرف حاصل ہے. حبشہ کی پہلی ہجرت کے وقت تک حضرت سودا اور ان کے شوہر مکہ ہی میں رہے, لیکن جب مشرکین کے ظلم و ستم کی کوئی انتہا نہ رہی اور مہاجرین کی ایک بڑی جماعت ہجرت کے لیے آمادہ ہوئی, تو اس میں حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے شوہر سکران بھی شامل ہو گئے. کئی برس حبشے میں رہ کر مکہ واپس آئیں, اور سکران نے کچھ دن کے بعد پھر وفات پائی. تو یہ تمام معاملات جو ہے وہ 1090 سے پہلے کے ہیں. ازواج مطہرات میں یہ فضیلت صرف حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کو حاصل ہے کہ حضرت خدیجہ کے انتقال کے بعد سب سے پہلے وہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عقد نکاح میں آئیں. حضرت خدیجہ کے انتقال سے آن حضرت نہایت پریشان و غمگین تھے. یہ حالت دیکھ کر خولہ بنت حکیم, یہ عثمان ابن مضعون کی بیوی ہیں, انہوں نے عرض کی کہ آپ کو ایک مونس و رفیق کی ضرورت ہے,
اچھا یہ حضرت عثمان ابن مضعون کون ہے؟ ان کا انتقال مدینہ میں ہوا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دودھ شریک بھائی ہیں۔ تو ان کی جو زوجہ محترمہ ہے خولہ رضی اللہ تعالی عنہ بنت حکیم، انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کو ایک رفیق کی ضرورت ہے اور ساتھ آپ کے ہاں گھر میں بچے بھی ہیں تو ان کا بھی انتظام ہے، بی بی خدیجہ سب دیکھتی تھیں، تو اب آپ کو کسی نہ کسی اور خاتون کی ضرورت ہے جو ان تمام معاملات کو دیکھے۔ تو آپ کی ایما سے وہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کے والد کے پاس گئیں، اور پھر جاہلیت کے زمانے میں اسلام کا ایک طریقہ تھا، سلام کا ایک طریقہ تھا، وہ کہتے تھے انعم صباحا، تو بہرحال انہوں نے انعم صباحا کہا، پھر نکاح کا پیغام سنایا۔ انہوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک شریف کف میں ہیں، بالکل ہم پلہ ہیں بی بی سودا کے، لیکن سودا رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی دریافت کیا جانا چاہیے، ان کے والد نے کہا۔ غرض سب مراتب طے ہو گئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود تشریف لے گئے، اور حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کے والد نے نکاح پڑھایا۔ اس کی تفصیلات میں سیرت النبی میں بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کر چکا ہوں، باضابطہ ایک ہم نے پورا درس دیا اس ضمن میں کہ بی بی سودا رضی اللہ تعالی عنہ کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نکاح کیسے ہوا۔ تو بہرحال بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح اور بی بی سودا رضی اللہ تعالی عنہ، ان دونوں میں خولہ بنت حکیم کی کوششوں کا بڑا دخل ہے۔ اچھا، حضرت سودا کے پاس جب یہ پہنچی تو ان سے کہا کہ بھئی تمہیں خبر بھی ہے اللہ نے کس خیر و برکت کا تمہارے ساتھ ارادہ فرمایا ہے؟ انہوں نے سوال کیا وہ کیا، تو حضرت خولہ نے جواب دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ تمہیں آپ کی طرف سے نکاح کا پیغام دوں۔ حضرت سودا نے کہا بھی میرے والد سے اس کا تذکرہ کرو۔ یہ سن کر حضرت خولہ ان کے والد کے پاس پہنچی اور ان کو سلام کیا۔ انہوں نے پوچھا یہ سلام کرنے والی کون ہے؟ جواب دیا یہ حکیم کی بیٹی خولہ ہے۔ پوچھا اچھا کیسے آنا ہوا؟ جواب دیا کہ محمد بن عبد اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام لے کر آئی ہوں کہ وہ سودا کا نکاح ان سے ہو جائے۔ انہوں نے جواب دیا موقع اچھا ہے، آدمی بہت مناسب ہے، مگر یہ تو بتاؤ کہ سودا کی کیا رائے؟ حضرت خولہ نے جواب دیا کہ سودا تو راضی ہیں۔ انہوں نے کہا اچھا ذرا اس کو بلاؤ، میں اس سے خود پوچھوں۔ تو چنانچہ وہ حضرت سودا کو بلا لائیں۔ حضرت سودا کے جو والد ہیں انہوں نے بیٹی سے پوچھا کہ اے بیٹی، یہ کیا کہتی ہے کہ محمد بن عبد اللہ نے تجھ سے نکاح کرنے کے لیے اپنا پیغام بھیجا ہے؟ میرے نزدیک جگہ بہت مناسب ہے، تیری کیا خوشی ہے میں تیرا نکاح ان سے کر دوں؟ حضرت سودا نے جواب دیا جی ہاں میری تو رائے ہے۔ یہ سن کر حضرت سودا کے والد نے حضرت خولہ سے کہا کہ اچھا ان کو بلاؤ۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا لائیں، اور حضرت سودا کے والد نے اپنی بیٹی کا نکاح آپ سے کر دیا۔ حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی عبد بن زمعہ اس وقت موجود نہ تھے۔ جب وہ گھر آئے اور اس واقعے کی خبر ہوئی تو انہیں اس کا بہت افسوس ہوا، اور افسوس میں آ کر سر پر خاک ڈالی۔ وہ اس وقت حلقہ بگوش اسلام نہیں ہوئے تھے، ابھی بھی کفر پر تھے، بڑے غضب میں تھے، کافر تھے۔ جب بعد میں وہ اسلام قبول کیا تو اپنی اس نادانی پر بہت افسوس کیا کرتے تھے کہ میری بہن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں اور میں نے اس ایسے واقعہ سمجھا کہ اظہار رنج کر کے سر پر خاک ڈال لی۔ تو البدایہ میں بھی آتا ہے، اس کو حافظ ابن کثیر نے جمع کیا ہے۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ حضرت سکران نے حبشے ہی میں وفات پائی، لیکن یہ جو ہے بڑا ہی کمزور قول ہے، زیادہ تر یہی قوی قول ہے کہ ان کا انتقال یہیں پر مدینہ مکہ میں ہوا۔ نکاح کے بعد حضرت سودا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دولت کے دے پر تشریف لے آئیں، اور حضرت خدیجہ کے بعد نبوت کے گھرانے کی دیکھ بھال ان کے سپرد ہوئی، جو کہ ایک بہت ہی اہم ذمہ داری والا کام تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے لیے ازواج بھی چنی، اصحاب بھی چنے، تو دیکھیں کس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انتظام فرمایا۔ نکاح کے بعد حضرت سودا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دولت کے دے پر جو تشریف لائیں، یہ اللہ تعالیٰ کا انتظام تھا کہ ایک ایسی خاتون آئیں جو سمجھدار بھی ہوں، جو اس پروسیس سے پہلے گزر بھی چکی ہوں، تو وہ بہتر طور پر نگہداشت کر سکتی ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایسے انتظامات کیے۔ تو اللہ کے ہر کام میں بہتری اور بھلائی ہوتی ہے۔ حضرت سودا کے والد کا نام زمعہ اور والدہ کا نام شموس تھا، جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا۔ ان کا نکاح ان کے چچیرے بھائی حضرت سکران بن عمر سے ہوا تھا۔ دونوں میاں بیوی سابقین اولین میں سے تھے، تو یہ ان کے ابن عم تھے، یعنی ان کے چچا کے لڑکے تھے۔ اچھا، پہلے شوہر سے ان کے ہاں ایک لڑکا ہوا تھا جس کا نام تھا عبد الرحمن۔ انہوں نے جوانی کی عمر پائی اور جنگ جلولہ یعنی فارس میں ایک جنگ ہوئی تھی،
جنگ جلولہ، اس میں اللہ کی راہ میں لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کیا، جس طرح کہ اس کو امام زرقانی نے بیان کیا ہے۔ حضرت سودا سے نکاح کرنے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 سال تک مکہ معظمہ میں رہے، پھر جب اللہ عز و جل کی طرف سے ہجرت کی اجازت مل گئی تو حضرت ابوبکر صدیق کو لے کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے، اور دونوں حضرات اپنے اہل و عیال کو مکے ہی میں چھوڑ گئے، جن میں حضرت سودا بھی تھی۔ مدینہ پہنچ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت زید ابن حارثہ اور ابو رافع کو 2 اونٹ دے کر بھیجا، تاکہ وہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ اور ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کو لے آئیں۔ اچھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی زینب، ان کی تو شادی مکے میں ہی ہو چکی تھی، رخصتی بھی ہو گئی تھی۔ دوسری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی، پہلی صاحبزادی جو سب سے بڑی والی تھیں بی بی زینب، وہ تو مکے میں ہی تھیں، اور جو دوسری صاحبزادی تھیں وہ حضرت عثمان کے عقد میں تھیں، تو وہ تو اپنے اپنے شوہروں کے ساتھ تھیں، اور یہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اب ان دونوں بیٹیوں کی شادی نہیں ہوئی تھی، تو اس لیے وہ بھی گھر میں تھیں، اور ساتھ بیوی بھی حضرت سودا بھی تھیں۔ تو بہرحال ان کو لانے کا کہا گیا، چنانچہ وہ ان کو لے آئے، اور حضرت ابو بکر کے بیٹے حضرت عبداللہ اپنے کنبے کو ان کے ساتھ لے گئے، جن میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھیں، اور وہ بھی حضور کے نکاح میں تھیں، ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی۔ تو اس طرح کتاب الاستعاب وغیرہ میں تفصیلات آتی ہیں۔ حضرت سودا کا قد مبارک جو ہے وہ لمبا تھا، جسم بھاری تھا، حجت الوداع کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھیں، جسم بھاری ہونے کی وجہ سے ان کو اجازت دے دی تھی کہ مزدلفہ سے اور لوگوں سے قبل روانہ ہو جائیں تاکہ انہیں کوئی تکلیف نہ ہو، جس طرح کتاب الاصابہ میں آتا ہے۔ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق البدایہ میں حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں، وَكَانَ ذَاتَ عِبَادَتُ وَوَرَعُ وَزَهَادَ، یعنی عبادت اور تقوی اور زہد والی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر اپنی ازواج مطہرات سے فرمایا تھا کہ میرے بعد گھر میں بیٹھنا، اس پر حضرت سودا نے اس پر سختی سے عمل کیا کہ پھر کبھی حج کو بھی نہ گئیں، فرماتی تھی کہ میں حج و عمرہ دونوں کر چکی ہوں، اب خدا کے حکم کے مطابق گھر میں بیٹھوں گی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی تھیں، حضرت سودا کے علاوہ کسی عورت کو دیکھ کر مجھے خیال پیدا نہیں ہوا کہ میں اس کے قالب میں ہوتی، ان میں صرف اتنی بات تھی کہ مزاج میں تیزی تھی جو ظاہر ہو جاتی تھی، لیکن پھر وہ جلدی چلی بھی جاتی تھی، جیسا کہ مسلم وغیرہ کی روایات میں آتا ہے۔ حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزاج میں ظرافت بھی تھی، تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل بہلانے کے لیے اس طرح کرتی تھی کہ حضور کو بے اختیار ہنسی آ جائے۔ ایک مرتبہ عرض کیا کہ کل رات میں نے آپ کے پیچھے نفل نماز پڑھی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا رکوع اتنا لمبا تھا کہ مجھے ڈر ہوا کہ سارا کے سارا خون جو ہے وہ ناک سے ٹپک پڑے گا، تو اس لیے میں نے تو ناک پکڑ لی۔ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا پڑے، تو جس کو اصابہ میں ابن سعد سے بھی روایت کیا گیا ہے۔ اللہ عز و جل نے بی بی سودا کو صفت سخاوت سے بھی نوازا تھا۔ ایک مرتبہ حضرت عمر ان کی خدمت میں ایک تھیلی بھیجی جس میں کافی رقم تھی، لانے والے سے پوچھا کہ اس میں کیا ہے، عرض کیا درہم ہے، فرمایا دراہم جو کھجوروں کی طرح تھیلی میں بھرے ہوئے ہیں، جو یہ فرما کر ان سب کو تقسیم کر دیا۔ اسے بھی اصابہ میں روایت کیا گیا ہے۔ بہرحال حضرت سودا جب بوڑھی ہو گئی تھیں، کیونکہ وہ عمر میں کافی بڑی تھیں باقی ازواج سے، تو ان کو خیال ہوا کہ کہیں اس وجہ سے کہ حضور مجھے طلاق نہ دے دیں، جیسا کہ ترمذی شریف وغیرہ میں آتا ہے، کیونکہ انہیں اس چیز کی اب حاجت نہیں تھی، جیسا ایک مرد کو عورت کی اور عورت کو مرد کی حاجت ہوتی ہے، تو کہیں حضور مجھے طلاق نہ دے دیں۔ تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، مجھے شوہر والی خواہش تو ہے نہیں، آپ مجھے اپنے نکاح میں رہنے دیں، اچھا ایسا کریں کہ میری باری کا دن آپ عائشہ کو دے دیا کریں، میں چاہتی ہوں کہ آپ کی بیویوں میں قیامت کے روز میرا حشر ہو۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منظور کر لیا۔ لہذا اس کے بعد قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی، وَإِن امْرَأَةٌ خَافَتْ مِن بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ۔ اور اگر کسی عورت کو اپنے شوہر سے غالب احتمال لینا مناسب رویہ یا بے پرواہی کا ہو، سو دونوں کو اس امر میں کوئی گناہ نہیں کہ دونوں باہم ایک خاص طور پر صلح کر لیں، اور صلح بہتر ہے۔ مجمع الزوائد میں یہ بھی ہے کہ حضرت سودا نے عرض کیا کہ میں آپ کی بیویوں کے ساتھ اپنا حشر چاہتی ہوں، تاکہ جو ثواب ان کو ملے وہ مجھے بھی ملے۔
حضرت سودا نے اپنی باری کا دن حضرت عائشہ کو دے دیا تھا، جس کی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زندگی میں جبکہ 9 بیویاں بیک وقت آپ کے نکاح میں تھیں، 8 بیویوں کے پاس باری باری سے رات گزارتے تھے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کو 2 رات اور باقی ازواج کو ایک ایک رات دیا کرتے تھے، کیونکہ ان کے پاس ایک رات بیوی سودا کی بھی تھی۔ تو مشکات شریف میں جیسا کہ آتا ہے کہ ہر بیوی کے پاس باری باری جاتے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اس بات کو بہت چاہتے تھے کہ عورتوں کے لیے پردے کا حکم نازل ہو، خصوصاً حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کے پردے کا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بذریعہ وحی اس قسم کا کوئی حکم جاری نہیں ہوا تھا۔ آپ کی بیویاں دیگر صحابیات کی طرح رات کے وقت قضاء حاجت کے لیے جنگل جایا کرتی تھیں۔ ایک مرتبہ رات کو حضرت سودا اسی مقصد کے لیے نکلی، راستے میں حضرت عمر مل گئے۔ چونکہ بیوی سودا کا خط لمبا تھا، لہذا حضرت عمر نے ان کو پہچان لیا، اگرچہ وہ کپڑوں میں اچھی طرح لپٹی ہوئی تھی، پھر بھی قد کی وجہ سے پہچانی گئی۔ حضرت عمر نے آواز دے دی کہ اے سودا، ہم نے آپ کو پہچان لیا، اور مقصد اس کہنے کا یہ تھا کہ کسی طرح پردے کا حکم نازل ہو جائے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے پردے کی آیت نازل فرما دی۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے جو انہوں نے کتاب الوضو میں ذکر کی ہے۔ پھر کتاب التفسیر میں اس طرح نقل کیا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمایا کہ پردے کا حکم نازل ہونے کے بعد حضرت سودا قضاء حاجت کے لیے نکلی، ان کا جسم بھاری اور قد جو ہے وہ خوب لمبا تھا، جس کی وجہ سے ضرور پہچان لی جاتی تھی۔ جاتے ہوئے ان کو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھ لیا اور کہا کہ یا سودا، اللہ کی قسم، باوجود کپڑوں میں خوب لپٹ جانے کے باوجود تمہارا پردہ ہم سے اس طرح نہیں ہوتا کہ ہم یہ بھی نہ پہچان سکے کہ یہ کون ہے، اب تم غور کر لو کہ کیسے باہر نکل۔ یہ سن کر حضرت سودا واپس لوٹ آئے اور حضور کی خدمت میں آج حاضر ہو کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میں تو قضاء حاجت کے لیے نکلی تھی کہ راستے میں عمر مل گئے اور انہوں نے ایسا ایسا کہا۔ اس وقت حضور میرے گھر میں موجود تھے، رات کا کھانا تناول فرما رہے تھے اور ہاتھ مبارک میں ہڈی تھی جس میں سے گوشت چھڑا کر کھانے میں مشغول تھے۔ اسی وقت اللہ تعالیٰ نے وحی نازل فرمائی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم کو قضاء حاجت کے لیے نکلنے کی اجازت اللہ کی طرف سے دے دی گئی ہے۔ نزول وحی کے وقت وہ ہڈی آپ کے مبارک ہاتھ میں رہی۔ دونوں روایتوں کو ملا کر معلوم ہوتا ہے کہ حضرت عمر نے حضرت سودا کو ٹوک کر پردے کا حکم نازل کرایا، اور اس کے بعد پھر زیادہ اہتمام کے لیے یہ بھی چاہتے تھے کہ قضاء حاجت کے لیے ازواج مطہرات جنگل کو نہ جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ضرورت کی وجہ سے قضاء حاجت کے واسطے جنگل جانے کی اجازت دے دی۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب گھروں میں واش رومز نہیں ہوا کرتے تھے، یہ تو جب عرب ممالک نے فارس کی حکومت کے صوبوں کو فتح کیا تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ یہ اس طرح کے گھر بنائے جاتے ہیں جس کے ساتھ واش رومز بھی بنائے جاتے ہیں، تو انہوں نے پھر اس فن کو بعد میں فارسیوں سے سیکھا۔ تو عرب میں تو اس طرح کی تعمیرات کا بالکل رواج ہی نہیں تھا کہ گھر کے ساتھ پھر واش رومز بھی ہوں، تو اس لیے وہ جنگلات میں ہی جایا کرتے تھے۔ تو بہرحال اس کے بعد جب پاخانے گھروں میں بن گئے تو جنگل جانا موقوف ہو گیا اور پردے کا حکم بھی سب عورتوں کے لیے نافذ کر دیا گیا۔ صاحب الاستعاب لکھتے ہیں کہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات حضرت عمر بن الخطاب کے زمانہ خلافت میں ہوئی، اور یہی الاصابہ میں ابن ابی خیسمہ سے نقل کیا گیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے 54 ہجری میں وفات پائی، اور امام واقعی نے اسی قول کو ترجیح دیا ہے۔ حافظ ابن کثیر نے بھی ابن جوزی کے قول پر اعتماد کرتے ہوئے ان کی وفات 54 ہجری ہی ذکر کی ہے، اور آخر میں ابن خیسمہ کا قول بھی نقل کر دیا ہے کہ توفیت فی آخری خلافت عمر ابن الخطاب، کہ وہ حضرت عمر ابن الخطاب کے دور خلافت میں وفات پا گئے۔ اچھا، اس ضمن میں بعض اور تفصیلات ہمارے سامنے آتی ہیں کہ حضرت سودا کا نکاح تو 10 نبوی میں ہوا، اور چونکہ ان کے اور بی بی عائشہ کے نکاح کا زمانہ قریب قریب ہے، اس لیے مورخین میں اختلاف ہے کہ کس کو اس بات کا تقدم حاصل ہے۔ ابن اسحاق کی روایت ہے کہ بی بی سودا کا نکاح پہلے ہوا، اور عبداللہ بن محمد بن عقیل حضرت عائشہ کو مقدم سمجھتے ہیں کہ ان کا نکاح پہلے ہوا۔ طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 36, 37, 39 اور اسی طرح زرقانی کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 260 پر یہ تفصیلات موجود ہیں۔ اچھا، بعض روایتوں میں ہے کہ حضرت سودا نے اپنے پہلے شوہر کی زندگی میں خواب دیکھا تھا، جیسا کہ امام زرقانی بھی اس کو بیان کرتے ہیں اور طبقات ابن سعد میں بھی آتا ہے۔ امام زرقانی نے جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 260 پر اور طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 38 اور 39 پر اس خواب کا ہمیں ذکر ملتا ہے۔
کہ انہوں نے اپنی پہلے شوہر کی زندگی سکران کی زندگی میں خواب دیکھا تھا، جب ان سے بیان کیا تو بولے کہ شاید میری موت کا زمانہ قریب ہے اور تمہارا نکاح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوگا، چنانچہ خواب حرف بحرف پورا ہوا۔ نبوت کے 13ویں سال جب آپ نے مدینہ منورہ میں ہجرت کی تو پھر صحابہ کرام کو آپ نے بعد میں بھیج کر بی بی سودا کو، بی بی فاطمۃ الزہرا کو، بی بی ام کلثوم وغیرہ کو، ان کو اپنے پاس بلا لیا۔ یہ مدینہ جو ہے بعد میں ہجرت کر کے آئے۔ اسی طرح ایک دفعہ ازواج مطہرات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئیں اور دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں سے سب سے پہلے کون آپ کے پاس آئے گا؟ فرمایا کہ جس کا ہاتھ سب سے بڑا ہوگا۔ لوگوں نے ظاہری معنی سمجھے اور ہاتھ ناپنے شروع کر دیے تو حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہا کا ہاتھ سب سے زیادہ لمبا نکلا، جیسا کہ طبقات ابن سعد وغیرہ میں بھی آتا ہے۔ تو لیکن جب حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہوا، جو امہات المومنین میں ہیں، تو معلوم ہوا کہ حضور کی ہاتھ کی بڑائی سے آپ کا مقصود سخاوت اور فیاضی تھا۔ بہرحال باقدین حضرت سودا کی وفات کا سال 54 ہجری بتایا، جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اس کو طبقات ابن سعد میں بھی روایت کیا گیا انہی الفاظ میں، لیکن ثقات کی جو صاحب ثقہ راوی ہیں ان کی روایات کے مطابق آپ کا انتقال حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی اخیر زمانہ خلافت میں ہوا، کیونکہ 54 ہجری کو اگر مانا جائے تو پھر تو وہ زمانہ ہوگا حضرت معاویہ کا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں تو بہت فرق ہے، بہت بڑا زمانہ ہے کہ بیچ میں حضرت عثمان کا دور خلافت ہے، حضرت علی کا دور خلافت ہے، حضرت حسن کا دور خلافت ہے، اور یہ تمام ادوار خلافت جو منہاج النبوۃ ہے، جو بالکل خلافت راشدہ تھے، اس کے بعد جب ملوکیت کا دور آتا ہے تو امیر معاویہ کا جب زمانہ آتا ہے تو پھر اس کے اندر کئی سال کا گزر جانا، یعنی 14 سال گزر جانا حضرت معاویہ کے، پھر اس کے بعد انتقال ہونا، تو ایک بہت بڑا طویل گیپ ہے۔ بہرحال دو اس زمن میں ہمارے پاس روایتیں آتی ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے 23 ہجری میں وفات پائی، اس لیے حضرت سودا کی وفات کا سال 22 ہجری ہوگا۔ خمیس میں یہ روایت ہے اور سب سے زیادہ صحیح یہی روایت مانی جاتی ہے، جسے امام زرقانی نے جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 262 پر روایت کیا ہے، اور اس کو پھر امام بخاری نے، امام جزری نے، ابن عبد البر نے اور خزرجی نے، سب نے اسی کو اختیار کیا ہے۔ بی بی سودا رضی اللہ تعالی عنہا سے صرف 5 حدیثیں مروی ہیں، جن میں سے بخاری میں صرف ایک ہے۔ صحابہ میں حضرت عبداللہ ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن زبیر اور یحییٰ بن عبد الرحمن بن اسعد زرارہ نے ان سے روایت کیا ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ اطاعت اور فرما برداری میں حضرت سودا تمام ازواج مطہرات سے ممتاز تھی۔ آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر ازواج مطہرات سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مخاطب ہو کر فرمایا تھا کہ میرے بعد گھر میں بیٹھنا، جیسا کہ زرقانی نے جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 291 پہ بھی نقل کیا ہے۔ چنانچہ حضرت سودا نے اس حکم پر اس شدت سے عمل کیا کہ پھر کبھی حج کے لیے بھی نہیں نکلی۔ فرماتی تھی کہ میں حج اور عمرہ دونوں کر چکی ہوں، اب خدا کے حکم کے مطابق گھر میں بیٹھوں گی، جیسا کہ طبقات ابن سعد میں آتا ہے۔ سخاوت اور فیاضی میں بھی ان کا ایک نمایاں وصف تھا، اور وہ طائف کی کھالے بناتی تھی اور اس سے جو آمدنی ہوتی تھی اس کو نہایت آزادی کے ساتھ نیک کاموں میں صرف کرتی تھی، جس طرح کہ اصابہ کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 18 پر ہمیں ملتا ہے۔ تو بہرحال یہ چند تفصیلات تھیں جو بی بی سودا رضی اللہ تعالی عنہا کے ضمن میں علماء نے اپنی کتابوں میں جمع کی ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔